اللہ کیانی صاحب، الحمدللہ نہ صرف یہاں کے انچارج ہیں بلکہ اللہ تعالیٰ نے انہیں آواز بھی بہت پرسوز اور درد بھری دی ہے۔ تو میرے دوستو، آپ ہماتن گوش ہو جائیں، نصر اللہ صاحب سے ہم درخواست کرتے ہیں کہ وہ عارفانہ کلام ہمیں سنائیں۔ سر جی، میں میاں محمد بخش رحمۃ اللہ تعالیٰ کے سیف الملوک جو ہے وہ آپ کو سناتا ہوں، دو چار اشعار۔ اول حمد سبحان اللہ ثنا الہی دے جو مالک ہر ہر دا جتارن والا وہ کس میدان نہردا ہوئے دل کرے تھر تھر کمل جنانی